نظر کرم خدا را اے شاہ جیلان نظر کرم خدا را اے میر میران نظر کرم خدا را نظر کرم خدا را مہینہ ہے ربیع الاخر کا اور بات ہے غوث اعظم کی. سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ مادر ذات ولی تھے. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت یکم رمضان المبارک پیر کے دن صبح صادق کے وقت ہوئی. جیسے ہی آپ کی ولادت ہوئی آپ کے ہونٹ مبارک آہستہ آہستہ حرکت کر رہے تھے اور لب سے اللہ اللہ کی صدائیں آ رہی تھی. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے پیدا ہوتے ہی روزہ رکھ لیا اور جب تک سورج غروب نہ ہوا آپ نے اپنی ماں کا دودھ نوش نہ فرمایا. جس دن سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت ہوئی اس دن آپ کے دیار ولادت جیلان شریف میں 1100 بچے پیدا ہوئے اور اللہ پاک نے غوث پاک کی برکت سے ان سب کو اپنا ولی بنا لیا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.